यूं तो ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई शख्स ना किसी की उसकी मंशा के बग़ैर जान ले सकता है और ना ही कोई उसके सिवा ऐसा रब है जो किसी जानदार को जान अता करे। लेकिन कराची में बल्कि मुल्क भर में अगर आप ड्रग माफिया के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, उनको एक्सपोज़ कर रहे हैं, तो ये दरिंदे किस कदर बेखौफ और शफ़ाक होते हैं, इस हवाले से आज एक वीलॉग करने का मैंने सोचा और साथ ही ये सोचा कि आपको दिखाऊं कि कराची की सड़कें किस कदर गैर महफूज हैं और दनदनाते मनशियात फरोश हों या क्रिमिनल गैंग्स हों, वो किस तरीके से कभी भी कहीं भी किसी भी तरीके से खुदकार हथियारों के साथ, जदीद हथियारों के साथ जिसको चाहे निशाना बना लेते हैं। एक बहुत अहम CCTV है। गुज़िश्ता रोज़ कराची के इलाके साइड सुपर हाईवे में एक वाक़या पेश आया जिसमें 3 अफराद जो है वो अपनी जान से गए। ये इस वाक़े की जो CCTV है वो इस कदर हौलनाक और ख़ौफनाक है। आज वो आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि मनशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़ काम करना कराची में ख़ास तौर पे किस कदर मुश्किल है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबर सलीम आप लोगों की खिदमत में हाजिर इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप जहाँ भी हैं खुश हैं और खैरियत से हैं। मैं बहुत ज़्यादा तफसील बाद में बात करेंगे, पहले आप ज़रा ये CCTV देखिए। इस CCTV में आपको नज़र आ रहा होगा 2 मोटरसाइकिलें, 6 आदमी, ख़ुदकार हथियार, इसमें SMGs भी हैं, इसमें उनके पास छोटे हथियार भी हैं और इसके साथ इनके पास रिपीटर पंप एक्शन भी है और ये बड़े सुकून के साथ आए हैं। दोनों तरफ मार्केट खुली हुई है, सड़क पे लोग चल फिर रहे हैं, रात को अभी 9 भी नहीं बजे हैं गालबन, और इन्होंने धड़ल्ले के साथ अपने हदफ को निशाना बनाया है। आप देखें ज़रा ये किस तरीके से सड़क पर आगे पीछे ऊपर नीचे बराह रास्त फायर कर रहे हैं। इस वाक़े में गुज़िश्ता रोज़ ये कराची में जो साइड सुपर हाईवे थाना बनता है, इलाका ये फ़कीरा गोट है और कराची का आउटस्कर्ट है। मनशियात के हवाले से बड़ा बदनाम इलाका है और बड़ा महंगा थाना है। ये महंगा थाना क्या है ये मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। तो ये 25 अगस्त की रात को वाक़या पेश आया और इसमें इन दनदनाते बेखौफ और पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों को अपनी जूती के नीचे मसलते हुए ये आए हैं और इन्होंने आकर 3 अफराद की जान ले ली है। और इस वाक़े के फ़ौरन बाद पुलिस पहुंची है, रेंजर्स भी पहुंची थी, लेकिन ये CCTV आपको बता रही है कि इनको खौफ नहीं था। इनको ज़रा सा भी इस बात का वो नहीं था कि इन्हें पुलिस पकड़ लेगी या कोई गश्त पर मामूर मोबाइल ही आ जाएगी। मरने वाले कौन थे मैं उनके नामों की तरफ नहीं जाता, लेकिन आपको मुख्तसरन ये बताता हूँ कि पुलिस ने कल जो मैसेज हमको दिया उसके मुताबिक जो लोग इस वाक़े में मारे गए हैं उनमें से 2 अफराद ऐसे थे जो मालूमात इकट्ठी करते थे। मालूमात इकट्ठी करने से मुराद ये मुख्तलिफ लेट से पुलिस के लिए इंफॉर्मेशन गैदरिंग का काम करते थे। इलाके में कौन जराइम पेशा अफराद मौजूद हैं, किस तरीके से जराइम पेशा अफराद ऑपरेट कर रहे हैं, किस तरीके से जराइम पेशा अफराद अपनी कार्रवाइयों को जारी रखे हुए हैं, इस किस्म की इंफॉर्मेशन। ये जराइम पेशा अफराद रहते कहाँ हैं, छुपते कहाँ हैं, आते कहाँ से हैं, दिखने में कैसे हैं, इनकी वीडियोज़ बनाना, इनकी तस्वीरें बनाना, जो उमूमी तौर पर एक इन्फॉर्मर का काम होता है। वो ये पुलिस ने जो मालूमात इकट्ठी करने वाली बात की वो बेसिकली ये थी कि जी ये इंफॉर्मेशन गैदरिंग का काम करते थे लेट से पुलिस के लिए। अब अगर कोई पुलिस के लिए इंफॉर्मेशन गैदरिंग का काम कर रहा है तो उसमें फिर 2 चीज़ें हैं। इस तरह के लोग उमूमी तौर पे ख़ुद भी क्रिमिनल्स होते हैं, यानी पुलिस बाज़ औक़ात क्रिमिनल्स को ही क्रिमिनल्स के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करती है। उसमें एक क्रिमिनल गुड क्रिमिनल हो जाता है, एक क्रिमिनल बैड क्रिमिनल हो जाता है, यानी कि ब्लैक एंड वाइट में 100% जराइम के ख़ात्मा जो मुमकिन नहीं हो पाता माशरे से, उसका एक बड़ा रीज़न ये स्ट्रैटेजी भी होती है कि किसी क्रिमिनल को किसी और क्रिमिनल के ख़िलाफ़ जब आप इस्तेमाल करेंगे तो जो क्रिमिनल आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस जराइम पेशा शख्स को आप इस्तेमाल कर रहे हैं दूसरे जराइम पेशा गिरोह या शख्स के ख़िलाफ़, तो वो ख़ुद को ताकतवर महसूस करता है और अपनी मुजरिमाना सरगर्मियाँ जो हैं उनको बंद नहीं करता है, वो फिर चलती रहती हैं। ये बेसिकली मेरी इत्तला के मुताबिक, मेरी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक मनशियात फ़रोशों की जानिब से हमला किया गया था जो CCTV आपने देखी। और ये मनशियात फ़रोश दरअसल गालबन अपने किसी साथी का बदला ले रहे हैं या फिर इनको ये खौफ है कि इनके ख़िलाफ़ जो है वो कानून हरकत में आया हुआ है और
ان کی جو ہے وہ کوئی مخبری نہ ہو جائے اور ان کے ٹھکانوں کا نہ پتہ چل جائے، تو انہوں نے انتہائی دھڑلے کے ساتھ آ کر انفارمیشن گیدرنگ کرنے والے یعنی معلومات اکٹھے کرنے والے افراد پر گولیاں برسا دی ہیں، انہیں بھون دیا ہے۔ کس بری طریقے سے فائرنگ کی ہے، سڑک چل رہی ہے، بازار کھلا ہے، یہ سی سی ٹی وی دکھانے کا مقصد کیا ہے؟ ہم بھی کام کرتے ہیں منشیات فروشوں کے خلاف۔ آپ نے دیکھا بابر سلیم آفیشیل کے اوپر کتنا ان ڈیپتھ کام ہم نے کیا ہے، ہم ان کے بینک اکاؤنٹس کھنگال کے لے آئے، ہم نے ان کی پارٹیز کی ویڈیوز نکال لی، ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ جو پیڈلرز ہیں یہ کس طریقے سے معاشرے میں نوجوان نسل کو تباہ کرنے کے درپے ہیں اور کس طریقے سے یہ پورے معاشرے کو اپنے زہر کے ذریعے برباد کر رہے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم پر بھی پریشر آتا ہے، پھر ہم سے بھی سوال ہوتا ہے، ہم سے بھی پوچھا جاتا ہے، ہمیں بھی بعض اوقات تھریٹ آ جاتا ہے، بعض اوقات ہمیں بھی پیسوں کی آفر آ جاتی ہے، اور بعض اوقات ہمیں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ بس اٹس مور دین انف ناؤ، اب رک جاؤ۔ یہ تمام باتیں بتانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ وہ اس لیے ہوئی کہ میں اپنی کچھ پرانی ویڈیوز کے نیچے کمنٹس ریویو کر رہا تھا، تو بعض لوگوں کے کمنٹس جو ہیں وہ ایسے تھے کہ انہیں جواب دیا جائے، انہیں یہ بتایا جائے کہ معاشرے میں ان زہر فروشوں کے خلاف کام کرنا جوئے شیر لانے کے مترادف ہے، یہ دل جگرے کا کام ہے، یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ اس کے لیے انفارمیشن گیدر کرنا، اس کے لیے حقائق تک پہنچنا، اس کے لیے ان کی سرگرمیوں پہ نظر رکھنا اور پھر اس کے ساتھ کلوز کوارڈینیشن رکھنا قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ، یہ آسان کام نہیں ہوتا۔ تو کچھ لوگوں کے کمنٹس تھے کہ بابر سلیم صاحب آپ جو ہیں وہ ڈرامے کر رہے ہیں، آپ جو ہے وہ خواہ مخواہ جو ہے وہ ڈالر کمانے کے چکر میں۔ جی بات یہ ہے کہ ڈالر، میں ویسے ہی دل کی کچھ باتیں آج میں نے کہا ویلاگ میں کر لیں، سٹوریز تو ہیں ہمارے پاس لیکن کل پرسوں سے انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو اللہ کا دیا اتنا کچھ ہے میرے پاس، الحمدللہ ثم الحمدللہ، کہ اللہ پاک نے ہاتھ پھیلانے کی نوبت آنے نہیں دی، اور ہمارے گھروں سے، ہماری ذات سے الحمدللہ ثم الحمدللہ لوگوں کی امداد ہی ہوئی ہے اور آج تک ہو رہی ہے۔ تو ڈالر کا ہم کو شوق کوئی نہیں، اور ڈالر کمانے کے پیچھے ہم بھاگتے کوئی نہیں، سادہ ہماری زندگی ہے، سادگی سے گزار لیتے ہیں، روح بھی ہماری ہلکی پھلکی ہے، جسم بھی ہمارے ہلکے پھلکے ہیں، بھر بھر کے اکاؤنٹ ہم نے پیسے رکھنے نہیں ہوتے، ہم بے تحاشا خرچ کرنے والی، میں اس خاندان سے ہوں جو بے تحاشا پیسے خرچ کرتا ہے، جو آتا ہے ادھر سے آتا ہے ادھر خرچ کر دیتے ہیں، ادھر آتا ہے ادھر خرچ کر دیتے ہیں۔ تو مطلب یہ اسراف کی حد تک نہیں کرتے، لیکن ہم کماتے بھی اتنا ہے جتنی ضرورت ہو۔ تو میرے محترم بھائیوں جنہوں نے مجھے بتایا کہ میں ڈرگ پیڈلرز کے خلاف یا ان کے خلاف ان کی مجرمانہ سرگرمیوں کو جو ایکسپوز کرتا پھرتا ہوں، وہ ڈالر کمانے کے لیے ہوتا ہے، تو ڈالر کمانے کے لیے نہیں ہوتا ہے۔ ڈالر کمانا بڑا آسان ہوتا ہے، یہ لوگ پیسے دے دیتے ہیں اور ٹھیک ٹھاک پیسے دیتے ہیں، آپ کی سوچ سے زیادہ پیسے دیتے ہیں۔ تو تھوڑا سا مجھے یہ فیل ہوا کہ میں بتا دوں لوگوں کو، اور دوسرا ساتھ میں یہ بھی کہ سی سی ٹی وی بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس سی سی ٹی وی کے ذریعے ہمیں یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ کراچی پولیس کی رٹ کتنی ہے، کراچی پولیس کا خوف کتنا ہے ان لوگوں کے اوپر، بے خوف لوگ ہیں۔ آپ نے دیکھا جہاں چاہے جیسے چاہے، ہوٹل ہے یہ، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، گولیاں برسا دی ہیں۔ پولیس 3 گھنٹے تک تو یہ طے نہیں کر پا رہی تھی کہ واقعی میں کتنے افراد جو ہیں وہ دنیا سے جا چکے ہیں۔ تو وہ ایک سوشل ویلفیئر کا ایک ادارہ ہے، اس نے وہاں سے ان زخمیوں کو، ڈیڈ باڈیز کو لیا تھا، وہ ہاسپٹل گیا، اس نے ہمیں بتایا کہ جی کوئی 3-4 بندے چلے گئے اس میں۔ پولیس کہہ رہی تھی کہ ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، ہمیں کنفرمیشن نہیں ہو رہی ہے 2-2.5-3 گھنٹے تک۔ تو وہ پولیس جو ایک بڑے واقعے میں جس میں اتنے لوگ جان سے چلے جائے اس کی کنفرمیشن میں اتنا ٹائم لیتی ہوگی، تو پھر وہ ڈرگ پیڈلرز کے خلاف کتنی مستعدی سے کام کر رہی ہوگی، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اس وقت بھی کراچی کے مختلف علاقوں میں یہ زہر بیچا جا رہا ہے، نوجوان نسل کو تباہ کیا جا رہا ہے، اور بابر سلیم آفیشیل سے انشاءاللہ جس حد تک ہو سکا ہم ان کے خلاف ان کو ایکسپوز کرتے رہیں گے، معاشرے میں کوشش کریں گے کہ یہ زہر ختم نہ ہو تو کم از کم اس کی جو ترسیل کا معاملہ ہے وہ کسی حد تک کم ضرور ہو جائے۔ کس طریقے سے ایران سے لے کے پاکستان تک یہ معاملہ چل رہا ہے، افغانستان سے لے کے پاکستان تک یہ معاملہ چل رہا ہے، پھر یورپ اور امریکہ سے لے کے پاکستان تک یہ خطرناک زہر پہنچایا جاتا ہے، اس کے اوپر ہماری ریسرچ جاری ہے اور ہم اس کے حوالے سے بھی بہت جلد آپ لوگوں کو اپڈیٹ کریں گے۔ فی الحال اتنا ہی، باقی دیگر اسٹوریز پر بھی کام جاری ہے، ہمارا اصغر پر بھی کام کر رہے ہیں، ارمغان والے معاملے میں بڑی کچھ امپورٹنٹ چیزیں ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے آنے والے دنوں میں۔ جب تک اپنا اور اپنے اطراف میں لوگوں کا خیال رکھیے گا۔
والدین حیات ہیں ان کی خدمت کیجیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔